دیو ناز کا میں عمل دیو ناز کا میں وصف یسب بھی تھی کرہا عمل یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چھن چانی پتر میری طاقت یہ کرہے سجد چھن چانی پتر میری طاقت یہ پڑھے کھڑا گزت نمان وندی دون کا عمل یسب بھی تھی کرہا یہ زیادہ عجر سواب دیم ذات زلجلال حضرت اللہ جب شان ہوں جب نہ دیکھ رہوں بيان قرس محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم سبح الله مئة تسبيحة أي مئة كتر بيني سبحان الله ويسي پڑھ حق لك ويسي دعا سرات اسفر سبحان الله پل زبان ويسي سبحان الله پر اتیاز ديم يا رسول الله صلى الله عليه وسلم فإنها تعدل لك مئة رقبة تعدلها نها تمہیں اس فتیر تمہیں اس پرارن اس کا دی نسک نسک کامل پیغمبر
صلى الله عليه وسلم سمجھو تے سوال کیا گو اور کو فضیلت کر بیان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دبا اس نے سوال اور کرنے در خدمت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ولا جہاد فی سبیل اللہ احسان محبوب پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر گیس اللہ تعالی سن دین کی خاطر لڑن والے بنو اس کرو جہاد فی سبیل اللہ یہ بڑا عمل تے ہے کہ نہیں ایام اندر یس اس من ایام اندر عبادت چ کرن سن ہے کہ نہیں سے مقابل کر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جہاد سے متعلق سوال کو جہاد کے ہے کہ ناس
يمن دنيا سيس عمل چكرن عبادت چكرن روزداري چتاون اور تكبيرات چپڑن تي هيت مقابل کرن فرمو محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم نا سي هيت من يات چه سي مقابل کرن اس لئے يمن دهن دون آسو زیاد عبادت کرن زیاد ذكر و اذكار کرن زیاد عصو تحلیلات پڑن تكبيرات پڑن اور جلد اس کامی امید کام رنی ذات سب جلال حضرت اللہ جل الشان و جل ذکر مگر یہ دوس پسند سارے اصلاف یمن تو ہن پیار انتظار کرن اصلاف سو کاریں یم دو اس تو روز ہے کاریں یم دو اس کو زیادہ عبادت اور اوی فرمو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وجہ کر نہیں ست میں جہاد شوق گتی وجہ کر نہیں ست میں جہاد ہے کو کرتی یمن دہن دو نہ در یا باقی زندگی اندر دل کیا کرو دل کی فرمو مسنے آمد کے حال محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من أيامنا فم عند الله ولا أحب إلى الله ملكين من هذه الأيام من يا روسا أمل مستجب يس أمل مستجب رسول الله صلى الله عليه وسلم صيام العجم زياد كرن يمن أيامنا دريمان يا روب يمساطي بن زندگي أندر لگو فيهن من تهليل والتكبير والتحميل قرنا جو تهليلات تمجيدات تسبيحات والتكبير يا جو يمن دهن دون تكبيرات قرن قرنا جو الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر طيب يشتمل الله أكبر ولله الحمد يمن دهن دون جل تكبيرات قرن بيكوش قرن والتحميل ديجو الحمد لله قرن كسرت سارا جو پن زبان پر تھاون مگر انصاف صحابة الكبار رضوان الله تعالى عليهم اجمعين عمر فاروق رضي الله تعالى عنه عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه ابو هريرة رضي الله تعالى عنه انصاف جواز باز رسل درگاہ باز روز گوجم باز روز يمن تكبيرات گونجن آسن تمو سے کثرت سان پڑھن اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر ولله الحمد بڑی بڑی آج پڑھن تاکہ مسلمان گوجن مسلمان بڑی یس بیخ یس گوجل آسن تمیز گیسی سیانہ سنگر تمیز گیسی کانن آدھر سوڑ آواز امبت بڑی سوڑی مگر اشی باسن یم لکٹ شاید یم کلمہ الحمدللہ پڑھن چھ لکٹ عمل اللہ اکبر پڑھن چھ لکٹ عمل سبحان اللہ پڑھن چھ لکٹ عمل مگر یہ ساتھ ایسی مستنی احمد کے حوال ام حانی رضی اللہ تعالی عنہ اور حدیث ام حانی رضی اللہ تعالی عنہ یہ شبتر بین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ گئی علی رضی اللہ تعالی عنہ اس بین اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس گئی پتر بین ام حانی رضی اللہ تعالی عنہ یہ ہوئی طرح بیان دفن اکنے چھسپ پنسان صدر بیت اما اوڑن تشریف محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مغربی ذات یوم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اما گزرو ساری جنب قرار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ امیون فاطمہ کا پت ایمان امیحانی رضی اللہ تعالیٰ مگر یم سات مت ایمان ہونن یم سات بوچھم گزرو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آو اس کنا اور ام پتر کے عرض کرنے فقل تو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انی قد قدرت وضعفت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اے نانی پتری بائی بکیس بزر مین ایج گئی باری زیادہ اور جسمس خودم وزن فوق خودم جسمس اور میں یہ ساتھ فوق ختم اڑ چکے کمزور بزرگین ایام چی چلن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں کیا دلیل یعنی جگرہ کیا دلیل چو محبت کیا ہو اس پتر انبار دن بارون کیا یہ محبت چھا آز نظر گسل آز چھو پتر اس بائیس آج چھو پارمن بوئی کھرن پتر بائیس سنچن کافی مانتر اس بائیس سنچن کافی مگر یہ لیکھ عرض کرنے فَمَغْنِي بِعَمَلٍ أَعْمِلَهُ وَأَنَا جَاهِلٌ
وأن يمسات بعض كمزور غيس نوتوان غيس جسمس خطو وزن ارجكي كمزور بزرگين أيام تجرن يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ديوم ناس كامي عمل ديوم ناس كامي وزف يزب بي تيكرها عمل يا رسول الله صلى الله عليه وسلم چون جانب بدر بين طاقت يكر هي سجد چون جانب بدر بين طاقت يكر هي خانا غزت نمان وان دي تون كامل يزب بي تيكرها يد زياد عجر سواب ديهم ذات ذو الجلال حضرت الله جل شانه جل ذكره بيان قرص محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم سبح الله مئة تسبيحة أي مئة بطر بيرين سبحان الله ويسي پڑھو حق لك ويسي دعا سرات اس پڑھو سبحان الله تن زبان ويسي سبحان الله پڑھو اتیاز دیم يا رسول الله صلى الله عليه وسلم فإنها تعدل لك مئة رقبة تعدلها نعام ولد إسماعيل يمسات سحق لك پڑھو پن زبان سبحان الله تود دي الله تعالى عجر سواب سنتجت أولاد إسماعيل اندر حد غلام كرمت آزاد يودا يمن حد غلام آزاد کرنس عجر جلقن پرور ديار چون سبحان الله پڑھنس لك يودا عجر چون اسنام يامر صدر ذات ذو الجلال حضرت الله جل شانه جل ذكره غلاميت آزاد غلاميت زندگي آزاد کرن يتر تنس فكر يم غلام آسن آزاد کرمي اور امت كوتش عجر سواب لكر پرور دلار اور يتر پڑ امسات اسنی پڑو سبحان الله اسنی بھی ضرور يودا عجر ذات ذو الجلال حضرت الله جل شانه جل ذكره والحمد لله نهاد تحميد بيوزي پڑن الحمد لله دوز بجي الحمد لله حيات لك پڑن امساد سي دوز بجي الحمد لله حيات لك پڑن اور بعد امساد سي انو عجر سواب وچه وچو اسلام اج فصاحت یاش وچو اسلام اج بلاغت یاش وچو کونا چه یہ پسند اسلام وچو یہ اسلام چه یونی دوان اندر جو مکمل گومد یوم عرفه کی دو امساد میدان عرفه سندر تشریف تید محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم تمي ساتاو جبريل على نبي عليه الصلاة والسلام اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمة دين ورزيت لكم الإسلام دينا يدين قول أمي سات مكمل مدل أمي حالي رضي الله تعالى نفرقاو يم سات بي يجيز بڑا من يم سات بي الحمد لله تي بڑا بدك ديم يا رسول الله صلى الله عليه وسلم وكبر الله مئة تكبيرة فإنها تعدل لك يمسان سبحانك الحمد لله حيث لك اور سنت آجب جب حق بوڑ في سبيل الله وقف کرمت الله تعالى سن دين کی خاطر اي مين فدر بھیجے اور آز ترنے اسی من بڑے من قدر حکومت کی ہے یہ جتا امسان تے امسان امس چاروائی اس پر امس بڑی اس پر سوری بار ہو سمن تھا جہاد سندر اس بکار لگن سوائی اس پر من مسلمانوں نے اس پر سوائی پیون کریں مسلمانوں نے اس کھنچن پیون سواری پیٹ آنن یم سات امس واری زیادو قدر قومت ہو زنتی جن سات الحمدللہ پرم زنتی چھتا ہاتھ اونو حق زنتی چھتا ہاتھ گوڑ فی سبیل اللہ وقف کر میں دور دی عجر ذات ذو الجلال حضرت اللہ جل شانہ جل ذکرہ احمد یم سات الحمدللہ پڑے احمد یم سات اللہ اکبر پڑے ویکبر اللہ مئات تکبیرات فانما تعدل لك پتہ یم سات بیا مزید پڑے اللہ اکبر یہ پڑھا ٹھیک لگ دعا سرات سند یہ دو دی نام آمد سند لکھی اجر دوتا پروردگار سنتی چت ہاتھ اونٹ کرمت وقف کی سبیل اللہ یوں تشی اجر سواب لکھن چڑس نام آمد سند ذات ذو الجلال حضرت اللہ جل شانہ اگر میرے بزرگس یہ آسی غم تو بھی بچس کمزور بچس نے اگر منجی شریف صدر نماز پڑھ کے تمس تي چھ وسپ عملاون تا اپناو تمس تي چھ پڑھن سبحان اللہ یعنی ماج تي چھ پڑھن الحمدللہ یعنی بن تي چھ گئے پڑھن اللہ اکبر اور یو دا حج صلاۃ دی سال کے سن جلال حضرت اللہ جل شانہ جل ذکرہ مگر میں نے یارو صحابہ تو کے با رضوان اللہ تعالی علیہ وسلم الى سوق فی ایام العشر یم سات بنت بازار اس بازار اندر کیا ہو
تُہُن طریقے کار تو سون طریقے کار کیا چھو اللہ بچائیں بازار صدر چھو ان کس فہش ہوئی تباہی تو بربادی میانے جوانن چھو چھو مل ان کس آبدان روز مدی اور جوان گئے آقت میانے چھگر گھنٹ میانے گئے تمن تو چھو میانے وچن مز آبدان روز مد کے تم کیوں تک چھو یہاں آئی ایمن گرمی کن ایام اندر بازار صدر کرن اور حساب دینا پڑے گا اللہ کے دربار میں سب انسانوں کو ہر کسی کس انسان اس پیچھے اتجانی متعلق ذات ذو جلال حضرت اللہ جل شان و مجرد ذکرات خوبصورتی متعلق یہ خوبصورتی سان گھر تباہ و برباد کر ان کے کسی اس معاشرہ صدر اوہ یسیو تے گھر میں نہ اوچھن مسلمان ہنگن سماج اندر زیادتی ایوان لگچن بچن سرکان اوہ یسیو تے سماج اندر ان کے سوچن استاد یہ مسئلہ ان لله و انا الیہ راجعون انسان چھ شرمسار سبدن یم کلمات پیڑس پر بند خط اور پردوس کر مگر کمن پک بیٹھا ہو کس پر تو یوں چھ ایام یمن ایام اندر جس میں نہ تو اس مشقت کرن صحابہ تو کبار رحمان اللہ تعالی نے مشی یم اس کثرت سان پڑھن باز رسوجن یم سات باز رس نیرن تمن اس رسد اصل نہ رسد تمن اس اصل لیدر انی لیدر اوٹ تیل آسو پیون ضرورت نونک آسو پیون ضرورت مگر رسد انہ سوچ سجائش پڑھن اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد یہ وہ اس باز رسدر پڑھن بڑھت جہرم ثانی مگر یہ اس ایسی ہو بدلو یہ طریقہ کار خود بدلتے نہیں قرآن کو بدل دیتے ہیں اور اوے ولی علامہ اقبالن شاید یمچن پان بدلن کی بلکہ چیم قرآن سے بدلن اسے اسی تدبیرات بازر صدر پارن مگر میئے بزرگنینی مجید اندر یم سات دو ذلحجی لابن یچ ہمیں سات فجر نماز پرتی آسن جارن پڑن سلام جازن مولی سوز پھر لئے السلام علیکم ورحمت اللہ السلام علیکم ورحمت اللہ پچن چو آواز کسن اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد تو ذلحج استاج حسن نماز استاج اور چی شریع عمل مگر یہ جہرن پڑھیں اچھن کنشوئی نسک میانن از دربار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمو چی شریعت مکمل کرو یلن تک میانی شریعت و طریق تل کٹ میانی کائنات صدر بلکہ سان خطر چھو لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوہ حسنہ سان خطر چھو بہتر آئیڈل نمور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بچ سوئن صحابہ یہ تمہوں طریقے کار جو آخر رجو میون طریقے کار بے رجو میانم صحابات الکباب رضوان اللہ تعالی علیہ و مجمعین ہم طریقے کار یہ گئی ذکر متعلق ذکر آجو زیادہ کر تک آج علا بے ذکر اللہ تطمئن القلوب واری ہم ہن دل چھو ان کس پریشان تو پشیمان سن دل چھو سکون سان کی کج آج سان ان دل سکون علا بے ذکر اللہ تطمئن القلوب کریو اللہ کا لسن ذکر اچندر چھو سکون اچندر چھو کامیابی سون دل چھو تھٹ تھٹ آسن کرن بیمو گارا سندر تکتی بے سکونی گسو باز سندر تکتی بے سکونی گسو دکان اس پر تکتی بے سکونی وجہ کیا سانن دلن اندر چھو سو ہدایت کی اور ایسو اس دلن پرنن ہدایت کرناون تیمی نسک سو جس نسک آسمان اعلیٰ اس پر نازل کر ذات سر جلال حضرت اللہ جل شانو جل دکھو جل شر گز ہوئی ضرورت مگر یہ میں دلوں گزا چھو آسمان پر بھول جسم چھو گز ہوئی ضرورت جسم و گزا چھو زمین پر ٹھیون اوائی چھو جسم یمسات مقلن چھو یہ چھو زمین پر حوال کرن یمسات دل چھو مرن تو اور نام اعمال چھو پیش من کرن ذات سب جلال حضرت اللہ جل شان ہو جل دیکھو یہ کس تاری فکر یہ کری میرے جوان سمجھ یہ کری میں سمجھ یہ کری ساری بستی سانی سوسیٹی سمجھ دل سے علاج کرن تو کتھ پٹھ ان کا ہوس مگر ذکر کریں یم ساتھ سبحان اللہ پڑھو یم ساتھ الحمدللہ پڑھو ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر پڑھو یہ جیسے ان الحمدللہ و سبحان اللہ پڑھو یہ جیسے لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھو یہ جیسے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له الملک وله الحمد یم کلمات پڑھو بار بار اسو یم کلمات پنے زبان پٹھا میں ولی سو اس کے لیے ہم ذکر بات ذات ذو جلال حضرت اللہ جل شانہ جل ذکر سنن ترمذی کتاب دعوات عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم راوی
چھ انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ تم فرماون دپن اک سہن کی نہ تشریف سال دل قرار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اک سکول سکن پہ نظر نظر مبارک محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتوس ہر دوت مدد کلس پنوس زرد گم زنتوس اکتوبر نومبر کے موسم ووتمت یہ کلن ہند پن یس اس یہ زرد مگر یم سات اپر گزرے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امد است مبارک صدر شاس مبارک امد نور چ دست مبارک اندر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ات کلس نخلی نزدیک گئی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امد کلس وے تاس ان اس کس یم سات کلس تاس کو ہم کل پٹ آئے پڑے وتر پتھر لائے اور اب چمدوئی گنڈت وچن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صاحب سب کے حیران تو پریشان اما یہ عمل کیا اس کر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اینا نو یارو ولی بون ہو پریکٹیکل مثال جس کائنات صدر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یلا کوئی دی یلا بدی یلا میر امتی یم آسن پڑن سبحان اللہ یلا یمن دون شمتے پڑن الحمدللہ یم ساتھ یو شو پڑن لا الہ الا اللہ یم ساتھ یو شو پڑن لا حول ولا قوت الا باللہ یت پڑن ات کلس پنوتر پتھر آئی لائن یت ای پوچی انسان سن جسم اندر ون آئی ون پتھر لائن یکر بیان صادق المصدوق پیغمبر محمد رسول اللہ صلى الله عليه وسلم اشتباس البزرين لقد عمر مگر اجر ثواب کوتا چھ انو اجر ثواب جواریا قرم بیان محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم پڑن اس ملی سای پن وتر پتھر لائن یل ست کو اللہ اکبر چھ پڑن سبحان اللہ چھ پڑن الحمدللہ چھ پڑن یتے پوچ چھ سانی وجود اندر سانی جسم اندر گنا وس پون پروردگار جی جماعت کرن ونا ون ہا کہ آلو کی نش پاک صاف پروردگار جی بستی کرن ون ہا کہ آلو کی نش پاک صاف پروردگار سانی اندر کر ہدایت آمین یا رب العالمین اور ان پت یمن دوہن اندر پر بنی نو تلاش دے کے عمل کرو یمن دوہن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو من اراد ہلالا ذی الحج و اراد ان یضیع فلا یاخذ من شعره من اظفاره یمس یس زندگی اندر یہ دو حلبے پتہ اسس اراد بکر قربانی بکر سنت مبارک زند یہ سنت ہو تو ہو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یاخذ من شعره من اظفاره نہ کرجو سے یہ من دوہن اندر نام نہ کرجو سے کٹائی نہ کرجو سے اسلام نہ کرجو سے شیو شیو چو عام دوہن تے حرام بلکہ یہ من دوہن چیز زیادہ حرام یہ دوڑ چٹنس پیٹھ آسی کس پرسگر اللہ تعالیٰ سنگز دربار سنگر اور ات آسی پرسگر یہ ساتھ اچھا سوال کری محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اے میانی امتیا چو سینا پسند روئی مبارک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تلحظ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چہرہ مبارک اوز منور تو تاب نا مگر کنی سوچ ریش مبارک سوچ اس دراو پنی بستی اندر را رہا نظر مولس میں ریش جوان اس میں ریش مول چاہ سن بچی سے دو چیم کیم کارن ایمس شیم کارن ویلس فون سے چکا دکان سے پیٹ میں چی کشن ہوا تھوں ان اللہ و انا الیہ راجعون اس پیٹ ہلاگی حساب پرس گور لگے ایکس ایکس ہم یامل مسکال سرتن خیریا و ہم یامل مسکال سرتن شریا تو یہ شاعر اسرا یہ تھے پر رب کائنات جل سر سر سی حساب ساتھ سر جلال حضرت اللہ جل شان و جل ذکر ہو اور یہ مسوار کوئی نہیں اراد اس سگس نم تو نم کے سگس نے زیر نام بال چٹن کے سگس بغل میں بال کاسن یمن دون کے اور سگس نے باقی یم جسم سر یم بال شاسن سگس نے صاف کرن کے اللہ تعالی کرو زار پر اللہ تعالی دین اپ عمل کرو توفیق اللہ تعالی دین اپ عمل کرو توفیق پر دیگر کہ اج جن سب پسند بول پر دیگر اج اپ عمل کرو توفیق پر دیگر سن